खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। पंजाब हुकूमत ने लाहौर में लॉकडाउन में तोसी में इजाफे पर गौर शुरू कर दिया है। कोरोना के मरीज जिस इलाके में ज्यादा होंगे वहां की मार्केट्स भी बंद की जाएंगी। मुकर्ररा औकात में SOPs की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लाहौर के शहरियों के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दिया जाएगा, जबकि SOPs पर अमल दरामद के लिए मार्केटों के सरप्राइज विजिट भी किए जाएंगे। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। कोरोना की तीसरी लहर के पेश नज़र कोरोना वायरस के वार जारी हैं। कोरोना के मरीज जिस इलाके में ज़्यादा होंगे वहाँ की मार्केट्स भी बंद की जाएंगी। मुकर्ररा औकात में SOPs की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लाहौर के शहरियों के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दिया जाएगा। SOPs पर अमल दरामद के लिए मार्केटों के सरप्राइज विजिट भी किए जाएंगे। इसी पर हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद चौधरी। जाहिद चौधरी साहब, बताइएगा इस पर क्या वजह सामने आई है? जी, आज कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर है इसके दौरान केसेस जो है उनकी तादाद में बड़ी तेजी के साथ जो है वो इजाफे पर NCOC का इजलास हुआ इस्लामाबाद में, जिसमें गहरी तशवीश का इजहार किया गया। और उसी जो NCOC के इजलास की जो आज की हिदायत हैं, जो उस हवाले से जो फैसले किए गए हैं कि पहले से ज्यादा जो है वो लॉकडाउन को सख्त किया जाए और पहले जो पाबंदियां आयद की गई हैं उन पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। तो उसकी रोशनी में अब हुकूमत पंजाब जो है वो लाहौर में, क्योंकि पंजाब में सबसे ज्यादा मुतासरा शहर लाहौर है, तो लाहौर में जो कोरोना की रोकथाम के लिए जो लॉकडाउन है उसको ना सिर्फ सख्त करने का फैसला किया गया है, जो मार्केट्स के औकात कार हैं उन पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। सोशल डिस्टेंसिंग को इंश्योर करने के हवाले से जो है वो हिदायत दी जाएंगी और मास्क का इस्तेमाल जो है वो शहरियों के लिए लाजमी जो है वो करने के हवाले से भी इकदाम जो है वो उठाने का फैसला किया गया है। इसके अलावा जिन इलाकों से केसेस रिपोर्ट होंगे, पहले भी वहाँ पे स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज किया जा रहा था, लेकिन अब इसमें मजीद सख्ती जो है वो मुतवक्के है। ठीक है जाहिद चौधरी, ये बताएगा तिबी माहिरीन की जानिब से इस हवाले से क्या बताया जा रहा है? कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पीछे वजूहात क्या हैं? क्या SOPs पर अमल दरामद ना करना इसकी वजूहात हैं? जी, इस हवाले से जो पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिरीन हैं, उनका कहना है कि जो कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर है इसकी बुनियादी वजह जो वायरस का म्यूटेट करना है, वायरस की म्यूटेशन जो है वो सबसे बड़ी वजह है, जिसकी वजह से एक मरतबा फिर जो है वो बड़ी पॉपुलेशन जो है वो अंडर अटैक है और केसेस जो है वो बड़ी तेजी के साथ रिपोर्ट हो रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स ये भी इसकी वजह बता रहे हैं कि शहरियों की जानिब से चूंकि एहतियात नहीं बरती जा रही, खास तौर पर समाजी फासले का ख्याल नहीं रखा जा रहा, मास्क का इस्तेमाल जो है वो ना होने के बराबर है शहर में, जिसकी वजह से केसेस रोजाना की बुनियाद पर न सिर्फ बढ़ रहे हैं बल्कि अस्पतालों में जो मरीज हैं उनकी तादाद में भी हर गुजरते दिन के साथ इजाफा देखने में आ रहा है। ठीक है जाहिद चौधरी, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि कोरोना के बढ़ते केसेस, PHA की जानिब से यौम पाकिस्तान पर आतिशबाजी नहीं की जाएगी। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। कोरोना की तीसरी लहर के पेश नज़र कोरोना के केसेस में इजाफा देखने में आ रहा है, जिसके बायस PHA की जानिब से यौम पाकिस्तान पर आतिशबाजी नहीं की जाएगी। जी हाँ, ये बताया जा रहा है कि आज रात 12 बजे 23 मार्च के हवाले से होने वाली आतिशबाजी को मनसूख कर दिया गया है। अपडेट्स देंगे दुरे नायाब से। जी दुरे नायाब, बताइएगा इस फैसले के हवाले से मजीद। जी बिल्कुल, कोरोना के बढ़ते हुए केसेस हैं और लाहौर शहर में जितनी तेजी से कोरोना फैल रहा है इसके पेश नज़र अब फैसला किया गया PHA की जानिब से कि आज रात 12 बजे जो आतिशबाजी की जानी थी यौम पाकिस्तान के मौके पर जश्न बहारा के सिलसिले में अब उसको मनसूख कर दिया गया है, इसको कैंसिल तस्वर किया गया है और तमाम शहरियों को भी इसके बारे आगाही दी जा रही है। PHA हुकाम ने यह वाज़ेह तौर पर कह दिया कि आज जश्न बहारा और यौम पाकिस्तान के मौके पर रेस कोर्स और आज़ादी चौक के मकाम पर जो PHA ने आतिशबाजी का वक्त मुकर्रर किया था अब इसको मनसूख कर दिया गया है। जी, आतिशबाजी को कैंसिल कर दिया गया है। दुरे नायाब, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबरों का सिलसिला जारी है, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक। हमारे साथ रहिए। तो बताएं कि ऑल पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के चेयरमैन डॉक्टर मिड रांझा और मोहम्मद रांझा, मरकजी सदर जावेद अहमद और मरकजी जनरल सेक्रेटरी राना मोहम्मद जफर ताहिर दीगर अहदेदारान के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। साल बाद हमारी एवरेज मिल्क प्रोडक्शन है 6 लीटर। हमने तरक्की का माशाल्लाह ऐसा करीना और जिना हासिल किया है कि दुनिया हमें देखकर शर्मिंदा है। और अमेरिका उस वक्त था 6 लीटर पे और आज अमेरिका है 60 लीटर पर एवरेज मिल्क प्रोडक्शन।
اس طرح اگر اس کے اوپر توجہ نہ دی گئی تو ملکی معیشت بھی تباہ ہوگی اور لوگوں کو دودھ اور گوشت بھی نہیں مل پائے گا۔ یہ جو سیڈ ریسرچ کے ادارے بنائے گئے ہیں ان کی کارکردگی آپ سب بھائیوں کے سامنے ہے، آپ پاکستان کے ہی باشندے ہیں کہ آج سے 20 سال پہلے بھی میرے ملک کی ایوریج گندم 30-35 من تھی اور 20 سال بعد بھی ماشاءاللہ 30 سے 35 من ہی ہے۔ یہ سیڈ ریسرچ کے ادارے پتہ نہیں ریسرچ کس چیز پہ کر رہے ہیں، یہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ یا تو ان کو ریسرچ پر لگایا جائے یا یہ ادارے تحلیل کر دیے جائیں، کیونکہ قوم کے اوپر اربوں روپے کا بجٹ ہر سال قوم دیتی ہے اور قوم کو فائدہ ایک ٹکے کا نہیں ان کا۔ آل پاکستان کسان اتحاد کے چیئرمین اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ پنجاب حکومت کا رواں سال 40 لاکھ ٹن گندم خریداری کا ٹارگیٹ۔ رواں سال خریداری کی جانے والی گندم کے لیے درکار باردانہ اور جوٹ بیلز کی خریداری کے لیے 15 فرمز کو ٹھیکہ دیا گیا۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عثمان علیم بتائے گا ٹھیکہ دیا کیا ہے، اس حوالے سے تفصیلات کیا ہیں؟ جی بالکل، پنجاب بھر میں گندم خریداری جو ہے اس کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اگر رواں سال کی بات کی جائے تو اس سال پنجاب حکومت 40 لاکھ ٹن گندم جو ہے اس کی خریداری کرے گی، جس کا باقاعدہ طور پر آغاز جو ہے وہ اپریل اور مئی کے مہینوں میں کیا جائے گا، جبکہ جو جنوبی پنجاب ہے وہاں پر کہا جا رہا ہے کہ اپریل میں جو ہے وہ گندم خریداری کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اور اسی حوالے سے محکمہ خوراک جو ہے اس نے باقاعدہ طور پر جو ٹینڈرز ہیں باردانہ بیلز کے، پی پی بیگز کے، وہ بھی جاری کر دیے ہیں اور اس کی کنفرمیشن جو ہے وہ بھی کر دی گئی ہے، جس میں اگر باردانہ بیلز کی بات کی جائے، پی پی بیگز کی بات کی جائے تو 75,000 پی پی بیگز جو ہیں وہ اس کی خریداری رواں سال کی جائے گی گندم کے لیے، جبکہ جو 35,000 جوٹ بیگز ہیں ان کی بھی خریداری کی جائے گی، جس کے لیے 3 فرموں کو ٹھیکہ دیا گیا ہے، اور پی پی بیگز کے لیے 15 فرموں کو جو ہے وہ ٹھیکہ دیا گیا ہے، اور یہ فائنل کر لیا گیا ہے۔ 5 ارب کی لاگت سے یہ تمام تر جو اشیاء ہیں جو کہ گندم خریداری کے حوالے سے درکار ہوتی ہیں اس کی خریداری کی جائے گی، اور اس حوالے سے محکمہ خوراک جو ہے اس نے تمام تر سفارشات جو ہیں ان کو فائنل کر لیا ہے۔ خریداری کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عثمان علیم آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں پنجاب حکومت اور گھی مینوفیکچررز کے درمیان رمضان بازاروں میں عام مارکیٹ سے 10 روپے فی کلو گرام گھی سستا فراہم کرنے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت نیازم اقبال سے پاکستان بناسپتی مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات کے دوران طے پایا کہ رمضان بازاروں میں گھی کی قیمتوں میں بات چیت کے ذریعے مزید کمی لائی جائے گی۔ اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ پنجاب حکومت اور گھی مینوفیکچررز کے درمیان رمضان بازاروں میں عام مارکیٹ سے 10 روپے فی کلو گرام گھی سستا فراہم کرنے پر اتفاق رائے ہو چکا ہے۔ چیئرمین پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی میجر جنرل ریٹائرڈ عامر عظیم باجوہ لاہور چیمبر کا دورہ کیا ہے، اور انہوں نے اس وقت وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اور اگر گورنمنٹ اس کو زیرو کر سکتی ہے تو زیرو کر دے، بیکاز وی ہیو نو انٹرسٹ ان دا ٹیکس فرام دس۔ ہم کہتے ہیں جی اس کو کم کریں، اور میں کنٹینیوسلی اس پہ ایفرٹ کرتا رہا ہوں۔ 2 یا 3 ریویژن ہوئی ہیں جب سے یہ ٹیکس آپ کے علم میں ہے۔ ابھی بھی ہماری کوشش یہ ہے کہ جی اس کو اور ریشنلائز کریں۔ صحیح، ٹیکس کس کو جاتا ہے؟ ٹیکس ایف پی آر کے پاس جاتا ہے۔ ہمارا خیال تھا آپ کے پاس نہیں، چلے یہ بھی کلیئر ہو گیا، کیونکہ وہ مجھے تو پتہ ہے نا کہ ہمارا پی ٹی اے نے اس پروجیکٹ پہ لوگوں سے ریپوٹیشن لاس ضرور لیا ہے کہ لوگوں نے کہا یہ بڑا ظالمانہ ٹیکس ہے۔ ہم کہتے ہیں جی ہمیں نہیں مل رہا، لیکن وہ ہر ایک تک بات پہنچتی نہیں ہے۔ بٹ ابھی ایسا ٹیکس سے پی ٹی اے کا تعلق نہیں ہے، بالکل بھی 1 روپیہ بھی نہیں ملتا۔ ہاں ہم نے اپنی اس میں انویسٹمنٹ کی ہے، اس کو مینٹین رکھ رہے ہیں، اس کو چلا رہے ہیں، آپریٹرز نے بھی کی ہے۔ بہت سارے جب یہ فائنلی ہم نے اس کو انفورس کیا تو آپ کے علم میں بہت سارے سیٹ ایسے تھے جو نان ٹائپ اپروو تھے، وہ بلاک بھی کیے گئے۔ اب آ جاتے ہیں آپ کے جو اصل جو آپ نے ایشو ریز کیا موبائل مینوفیکچرنگ۔ اس کی وجہ سے موبائل مینوفیکچرنگ تو پہلے بھی تھوڑی بہت پاکستان میں تھی، لیکن اب اس کو امپیٹس مل رہا ہے۔ لوگ اب سیریسلی سمجھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ بھی انسینٹیو دینا چاہتی ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اپنی ریکوائرمنٹ ہے وہ سال کی 40 سے 45 ملین ہینڈ سیٹس کی ہے، اور اس کے بعد ہمارے نیبرز ہیں اور ملک ہیں، بنگلہ دیش، انڈیا، ویتنام، جو ایکسپورٹ کر کے پیسے کما رہے ہیں۔ جیسے چیئرمین صاحب نے کہا کہ یہ از اے بگ مارکیٹ، تو ہماری بھی کوشش یہ ہے کہ انسینٹیوائز کیا جائے لوگوں کو کہ آؤ بناؤ، اسمبل کرو یہاں پہ، پھر الٹیمیٹلی مینوفیکچرنگ پہ جاؤ اور پھر ایکسپورٹ کرو، اور ایکسپورٹ پہ ریبیٹ بھی گورنمنٹ نے دی ہے۔ تو وی آر ویری آپٹیمسٹک۔ ہمارے پاس اس وقت آپ نے جو کراچا صاحب والا ایئر لنک والوں کا ہے، چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل ریٹائرڈ عامر عظیم باجوہ تاجروں سے گفتگو کر رہے ہیں۔
دیگر خبروں کو خبرنامے کا حصہ بنائیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ گجرانوالہ میں حاملہ خاتون کے قتل پر رہائشیوں کا پریس کلب کے سامنے لاش رکھ کر پولیس کے خلاف احتجاج. مظاہرین کا کہنا ہے کہ پولیس ملزمان کے خلاف کارروائی کے بجائے صلح پر دباؤ ڈال رہی ہے. مظاہرین کی جانب سے کیا مطالبات سامنے رکھے گئے ہیں جانیں گے عابد چوہدری سے. جی عابد بتائیے گا. گجرانوالہ کے رہائشی ہیں جو کہ ایک خاتون کی لاش کو پریس کلب کے سامنے رکھ کر گجرانوالہ پولیس کے خلاف سراپا احتجاج ہے. جن کا کہنا ہے کہ جمشید نامی رہائشی ہے جس کی اہلیہ ہے. جمشید کا کسی دوست کے ساتھ لین دین کا تنازع تھا اور لین دین کلیئر ہونے کے باوجود ملزمان جو ہیں وہ گھر پہنچے اور خاتون کو دھکے مار کر مار پڑائی کرنے کے بعد موقع سے فرار ہو گئے. لیکن تشدد کے بعد خاتون جو حاملہ تھی اس کا بچہ جو ہے وہ بھی دم توڑ گیا اور خاتون کو تشویشناک حالت میں جنرل اسپتال منتقل کیا گیا جہاں پر وہ جان بر نہیں ہو سکی. اس وقت گجرانوالہ پولیس کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرواتے ہوئے لاش جو ہے وہ سڑک پر رکھ کر پولیس کے خلاف نعرے بازی کی جا رہی ہے. اس وقت مظاہرین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ واقعہ کب اور کیسے پیش آیا اور پولیس کی جانب سے ابھی تک کیا کارروائی کی گئی. آپ بتائیے گا, آپ لوگ احتجاج کریں, مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ یہ ہے کہ ایس ایچ او مینیج ہوا ہے اپنا ملزمان کے ساتھ, ٹھیک ہے, اور وہ ہمیں تھریٹ کر رہا ہے کہ آپ اسے کیا کہتے ہیں راضی نامہ کریں ورنہ آپ پہ پرچے دیں گے. ہم ان کو مارا کس نے, کیا ہمارا یہ گھر میں داخل ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, لین دین کا تنازع تھا وہ کلیئر ہو گیا تھے. ماں سوائے 2 لاکھ کا تھا. اس کے بعد جب انٹر ہوئے ہیں رانا نادر عباس, اس کی بیوی اور عثمان مچھی اور اس کے عزیز و کارب تھے, کو 8-10 بندے تھے. انہوں نے اندر آگے بیوی بھی تھی. مختصر یہ ہے کہ انہوں نے عورت کے پیٹ میں پنچ. سیف سٹیز اتھارٹی کو سمارٹ سٹیز پر منتقلی کے لیے کیمروں میں سینسر لگائے جائیں گے. ہجوم کی تعداد, فائرنگ کی سمت کا تعین, ایئر کوالٹی کنٹرول, کچرے کی موجودگی, ٹریفک مینجمنٹ سسٹم بہتر بنانے, جبکہ ٹرانسپورٹ اور میس ٹرانزٹ کے لیے بس مانیٹر کرنے کے لیے شہر میں نصب کیمروں میں سینسر لگا کر متعلقہ محکموں کو مدد فراہم کی جائے گی. اسی پر مزید تفصیلات جان لیں گے علی ساہی سے. علی بتائیے گا سسٹم کا باقاعدہ انسٹالیشن اور آغاز کب سے ہو جائے گا؟ جی بالکل, سیف سٹیز اتھارٹی کو اب سمارٹ سٹیز پر منتقل کیا جانے کا جو عمل ہے اس پہ شروع کر دیا گیا ہے. اسی حوالے سے مختلف محکمے ہیں اس میں انوالو ہوں گے. اس پر کیا سیف سٹیز اتھارٹی کا ایک نیا لاحہ عمل ہوگا, اس پہ کیا نیا پروجیکٹ شروع کرنے جا رہے ہیں, اسی حوالے سے ہم بات کریں گے سی ای او کامران خان سے. ان سے پوچھیں گے کہ کس طرح شہر میں دیگر جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے مل کے شہر میں صفائی کا انتظام, ٹریفک کا انتظام, ایئر جو کوالٹی ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں. اس میں کب تک اس پر عمل درآمد شروع ہو جائے گا؟ جی, اس میں جو ابھی ہمارا سیف سٹی اتھارٹی ہے یہ بنیادی طور پہ تو ایک سیکیورٹی پروجیکٹ ہے. اس میں سیکیورٹی فیچرز کو انکارپوریٹ کیا گیا اور سیکیورٹی کو ہی رکھتے ہوئے کہ لاہور کو مزید سیف کرنا ہے. یہ پروجیکٹ کنسیو کیا تھا جب لاہور میں اور پورے ملک میں ٹیررزم کی ویو, ایک زبردست ویو آئی ہوئی تھی. تو اس وقت بنیادی طور پہ کانسیپٹ بھی ورلڈ اوور سیف سٹی کا ہی چل رہا تھا. بٹ گریجولی جب ٹیکنالوجی آپ کے پاس آ جاتی ہے تو ٹیکنالوجی کا کوئی ایک استعمال نہیں ہوتا. اس ٹیکنالوجی کو جب انفراسٹرکچر آپ کے پاس آ جاتا ہے, کیپیبلٹی آ جاتی ہے, تو اس سے آپ بہت سارے اور مقاصد بھی حاصل کیے جا سکتے ہیں. یہی چیز دیکھتے ہوئے دنیا بھر میں مختلف ملکوں میں یہ تجربات کیے گئے اور کچھ جگہ پہ کامیاب بھی ہوئے, کچھ جگہ نہیں بھی ہوئے کامیاب, لیکن جہاں پہ کامیاب ہوئے ان کو دیکھتے ہوئے ہم نے شروع کیا ہے. گورنمنٹ کے مختلف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ان چیزوں کو اسٹڈی کیا جا رہا ہے کہ کون کون سے تجربات جو دنیا میں کامیاب ہوئے اور وہ ہمارے ماحول میں, ہماری کنڈیشنز میں ان کو ہم ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں. اس میں آپ کو 2-3 جو بنیادی اسمارٹ سٹی سے, جب آپ سیف سٹی سے اسمارٹ سٹی میں جاتے ہیں تو بیسیکلی وی آر ٹاکنگ اباؤٹ کریٹنگ ایفیشنسیز. چیزیں ہماری ہو رہی ہیں, اس میں ایفیشنسی کریٹ کرنی ہے ان سارے سسٹمز کو انٹیگریٹ کرتے ہوئے, سیف سٹی کے انفراسٹرکچر کو جو آلریڈی انسٹالڈ ہے شہر میں, لاہور میں, اس کو استعمال کرتے ہوئے. اس میں اب جیسے انفراسٹرکچر ہے لاہور میں, ایک پولوشن کا اور اسموگ کا, انوائرمنٹل ایئر کوالٹی کا ایشوز چلتے رہتے ہیں. تو ہمارا انفراسٹرکچر یوز کرتے ہوئے اگر یہاں پہ سینسرز ہوں, اور یہ بھی آپ کے سامنے آ چکا ہے کہ تقریباً 43% جو اسموگ ہے یا پولوشن ہے لاہور میں وہ وہیکولر ایمیشنز کی وجہ سے ہے. تو یہ چیزیں اگر ہم میئر کر لیں, لاہور میں میئر کر لیں یہ ساری چیزیں, تو ہم اپنی ٹریفک کے ساتھ اس کو انٹیگریٹ کر سکتے ہیں کہ کس ایریا میں ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ تھریش ہولڈ سے آگے نکل گیا ہے. سمارٹ سٹیز پر منتقل کی جائے گی. علی ساہی آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں گے. دورہ جنوبی افریقہ اور زمبابوے کے لیے اوپنر شرجیل خان کو حتمی 11 رکنی ٹیم میں شامل ہونے کے لیے ایک اور مشکل کا سامنا ہے. ٹیم انتظامیہ نے شرجیل خان کو وزن کم کرنے اور فٹنس بہتر بنانے کا ہدف دے دیا. شرجیل خان نے ٹیم انتظامیہ کے اہداف کے مطابق ٹریننگ شروع کر دی ہے.
इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ रिपोर्टर मौजूद हैं हाफिज शहबाज। तफसीलात से आगाह कीजिएगा। वजन कम करने का मशवरा दे दिया गया है। आज बिल्कुल कौमी क्रिकेट टीम में तकरीबन 4 साल के बाद वापस आने वाले बल्लेबाज शर्जील खान की अभी भी मुश्किलात कम नहीं हुई, क्योंकि टीम इंतजामिया ने उन्हें एक हदफ दिया है और जब तक उनको कहा गया कि जब तक वो हदफ पूरा नहीं करेंगे, उनकी फिटनेस, उनका वजन जब तक उसके मुताबिक नहीं होगा, उस वक्त तक उन्हें मौका नहीं दिया जाएगा। इस सिलसिले में आज तो कजाफी स्टेडियम में वार्म अप मैच भी जारी है, टारगेट मैच जारी है। इस मैच में भी शर्जील खान को टीम में शामिल नहीं किया गया है। शर्जील खान तकरीबन 2 घंटे तक जो साइड नेट प्रैक्टिस है वहाँ पे प्रैक्टिस करते रहे मुख्तलिफ बॉलर के साथ साथ, उसके साथ साथ वो रनिंग भी कर रहे हैं। तो इस सारी सूरत हाल में शर्जील खान के लिए खासा मुश्किल वक्त है और उन्हें अभी भी टीम में आने के लिए जो अहदाफ हैं टीम इंतजामिया को पूरा करना है। बहुत शुक्रिया आपका। वर्ल्ड सिंड्रोम डे की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम किया गया। पंजाब यूनिवर्सिटी शोबा क्लिनिकल साइकोलॉजी ने तकरीब का इनेकाद किया है। तकरीब का अहवाल जानेंगे इमरान यूनुस से। जी इमरान। शोबा क्लिनिकल साइकोलॉजी में वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे के हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया गया है। इस रंगारंग तकरीब में इसी डिपार्टमेंट का जो स्कूल है जिसमें स्पेशल बच्चे जो हैं वो ज़ेर तालीम हैं, उनको आज की इस तकरीब में मेहमान ख़ुसूसी जो है वो भी बनाया गया। और इस तकरीब का ख़ास मकसद ये था कि जो ये स्पेशल बच्चे हैं ये भी नॉर्मल बच्चों की तरह ख़ुद को फ़ील करें और जो वालदैन हैं उनमें भी खुद एतमादी जो है वो दी जाए। डिपार्टमेंट के शोबे की हेड प्रोफेसर डॉक्टर साइमा दाऊद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे आज के हवाले से बात करेंगे। मैम बताइएगा आज की इस तकरीब के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं ये कहना चाहूँगी कि इधर सेंटर फॉर क्लिनिकल साइकोलॉजी में ये लिविंग इंस्टीट्यूट फॉर स्पेशल लर्नर्स के नाम से हमने अपनी सर्विसेज, स्पेशलाइज सर्विसेज स्पेशल बच्चों के लिए शुरू की थी 99 में। और तब से ये कि हम सक्सेसफुली हमारा जो स्कूल है वो मॉर्निंग और आफ्टरनून दोनों लेवल्स पे कवर करता है। और डाउन सिंड्रोम डे जो कि उर्दू में इसे मंगोलियन बच्चे भी कहा जाता है, इसकी जो आलमी दिन है वो संडे में यानी कि 21 तारीख को था। हम उसी के हवाले से सेलिब्रेट कर रहे हैं और हम सोसाइटी को यही मैसेज देना चाहते हैं कि इन बच्चों को हमें अपनी सोसाइटी में नॉर्मल बच्चों की तरह ही शामिल करना चाहिए और इनकी जो स्पेशल एबिलिटीज़ हैं उनका फ़ायदा उठाते हुए इनको इनके पोटेंशियल के मुताबिक जो है माशरे में रहने के लिए हम अपनी स्पेशलाइज सर्विसेज से काबिल भी बनाते हैं। और हम डी स्टिग्मेटाइजेशन के हवाले से कि जो कहा जाता है कि जी शायद माँ बाप के लिए कोई आजमाइश है या उनकी कोई कहना चाहिए ना किसी गुनाह की सज़ा है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये एक क्रोमोसोमल एबनॉर्मेलिटी है और इसको हमें एक डिफरेंट एबिलिटी के तौर पे ट्रीट करने की ज़रूरत है और इनको उसी तरीके से माशरे में शामिल करने की ज़रूरत है। मैं चाहूँगी कि आप मिस नाज़िया बशीर की भी राय। इमरान यूनुस, आप तकरीब का अहवाल बता रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।